बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सोच के आप कोई और मौजू बैठते हैं और जैसे ही आप कैमरा ऑन करते हैं आपके जहन के अंदर कोई और मौजू आ जाता है और वो मौजू पीछे रह जाता है और वो मौजू पीछे रह गया है। गुज़िश्ता दिनों मैंने तहज़ीबों के बहाव के ऊपर एक व्लॉग किया और उस व्लॉग के अंदर मैंने प्रोफेसर सलीम साहब को एजुकेशन वाले सलीम साहब कहने की बजाय नुवाइबत वाले प्रोफेसर सलीम साहब कह दिया। तो ये जो गुफ्तगू मैंने कल के व्लॉग के अंदर की थी उसमें तस्हीह कर ली जाए कि वो प्रोफेसर सलीम साहब वो थे जिन्होंने इस्लामी तालीम के ऊपर बहुत काम किया। अलीगढ़ के वो ग्रेजुएट थे और वहीं से ही उन्होंने तालीम हासिल की थी और फिर आके उन्होंने पाकिस्तान के अंदर इस्लामी एजुकेशन के हवाले से बहुत काम किया। बहुत बड़ा और मोतबर नाम है और ऐसे मोतबर नामों के यहाँ हमारा जवानी या लड़कपन गुजरा है। तो इसलिए इल्म के वो दरिया थे ना, तो हम तो डुबकी लगा के निकला, चंद कतरे रह गए तो उसका कभी ना कभी इजहार हो जाता। मैंने ये हिस्सा भी उसी व्लॉग के हिसाब से ही करना था या हवाले से ही करना था, लेकिन उस व्लॉग की लंबाई के बायस में ये हिस्सा बहस में नहीं ला सका। आज जो है वो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब की जो बरसी गुजरी है पिछले दिनों, और वो बरसी जो है वो पहली मर्तबा बांग्लादेश की सरजमीन पर मनाई गई और वहाँ पे मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह के नाम के साथ जो मुंसलिक हॉल था उसके अंदर ये तकरीब मुनक्कद हुई। बहुत सारे लोगों की आंखें नम हो गईं। हम के ठहरे अजनबी इतनी मुलाकातों के बाद, वो क्या है कि कब बनेंगे आशना कितनी मदारातों के बाद, ये वो वाला वो हम सफ़र था मगर उससे शनासाई न थी, वो धूप छाँव का आलम रहा जुदाई न थी। ये तमाम जो शायरी की गई है मशरकी पाकिस्तान के अलग होने के ऊपर, उस शायरी के मटीरियलाइज होने का, शायर जो होता है वो विजुअलाइज करता है मुस्तकबिल को, मुस्तकबिल का ख्वाब देखता है, उस ख्वाब को अल्फाज का जिस्म फराहम करता है और वो अल्फाज जो हैं वो शायरी की शक्ल के अंदर तारीख की किताबों में महफूज हो जाते हैं। फिर 150-200 साल के बाद आप में से कोई उठता है तो वो गालिब को पढ़ता है, कोई मीर को पढ़ता है, ठीक है, और वो उस पस मंज़र में जाता है कि जिस पस मंज़र में वो शायरी की गई थी, लेकिन वो आज के हालात पे भी मंतबक हो रही होती है और शायरी भी बुनियादी तौर पे मुस्तकबिल के लिए ही की जाती। ये जो मैंने कल तहजीबों की बात की थी तो इसको थोड़ा सा माइक्रो शक्ल के अंदर, मैंने तो सदियों की बात कर दी थी ना, इसको आज सदी के अंदर समेट लेते हैं। आज सदी का किस्सा सुनाएंगे आपको, ज़्यादा दूर नहीं जाएंगे। मशरकी पाकिस्तान के महाज के ऊपर या मशरकी पाकिस्तान में जब फ़ौज दाखिल करने का फ़ैसला हुआ वफाक की तरफ से, तो वहाँ पे फ़ौज गई। अब उस फ़ौज की कमान जो थी वो जिस शख्स के पास थी, वो शख्स जो था उसकी लड़ाई थी जो पाकिस्तान के अंदर बैठा हुआ शख्स था जिसने उसको सप्लाई लाइन देनी थी, जिसने उसको हेडक्वार्टर की तरफ से लाइन देनी थी, और फिर उस शख्स ने कुछ फराहम नहीं किया। जो उस वक्त कराची में बैठा हुआ शख्स था या इस्लामाबाद बन गया था उस वक्त, जो इस वक्त यहाँ पे GHQ में कर ले जी, क्यों इस पढ़े में पढ़ना, जो GHQ में बैठा हुआ शख्स था वो ज़ुबैर उमर और असद उमर का बाप था, गुलाम उमर, जिसकी ओरिजिनल ड्यूटी 1970 के इलेक्शन के अंदर धांधली के लिए पैसे तकसीम करने पर लगी हुई थी और कौमी खजाने से उसको पैसे जारी किए गए हुए थे। वो जो था वो बुनियादी तौर पे ये चाहता था कि जो मशरकी महाज के ऊपर एक अय्याश तबाह और भौंका किस्म का जर्नैल अमीर अब्दुल्ला खान न्याजी मुतय्यन है, ये वहाँ पे कामयाब ना हो जाए, और अगर ये कामयाब हो गया तो अगला चीफ ये है, तो ये उसकी टांगें काट रहा था और वो वहाँ पे अय्याशियों में और बड़बोलियों के अंदर मकसूद था, जो BBC के अंदर
جو چند ایک ڈاکومنٹریز دستیاب ہیں امیر عبداللہ خان نیازی کے نیازی کی، اس کے اندر وہ اسی طرح بولتا ہوا پایا جاتا ہے جس طرح اس کا بھانجا عمران احمد خان نیازی آج کل بونکتا ہے. ٹھیک ہے، میں جو تاریخ کا آپ کو وہ ملانا چاہ رہا ہوں آپس کے اندر. ٹھیک ہے، اور یہ جنہوں نے اس پاکستان کے مقدس وجود کے اوپر کلاڑا چلایا، وہ سارے عناصر حیرت انگیز طور پہ ایک جگہ پر یعنی پی ٹی آئی میں اکٹھے ہو گئے. میں نے صرف 2 لوگوں کی جد ہائے امجد کے اوپر بات کی ہے. میں نے ابھی وہ کیا نام ہے اکرم راجہ کی آپ کو ہسٹری نہیں سنائی، جس کا بیٹا سلمان اکرم راجہ ہے. میں نے اس کی ہسٹری نہیں سنائی. وکیل انہیں نوٹس بھیج دے گا تو میں غریب جی آدمی ہوں، میرے بلو مفت لڑنے والے کیسز بھی آپ جان گے نا کہ انہیں نوٹس آن دے تو نہیں. اس کے اوپر بات کی میں نے ابھی تک. کس دن بات کریں گے ٹھیک ہے نا، موقع ملا تو کس دن بات کریں گے. یہ سارے جو اس ملک کے وجود کے خلاف بکے ہوئے لوگ ہیں، ان کی اولادیں، یہ پرسٹر گوہر پہ بھی کسی دن بات کریں گے، اس کے بھی آباء و اجداد اور بزرگوں کی پوری تاریخ بتائیں گے آپ کو. آپ کو اس کے اندر یہ کامن نظر آئے گا کہ پاکستان کا وجود ان کے لیے ہمیشہ ایک طرف تو سورس آف انکم رہا ہے، وسائل لوٹنے کی جا رہی ہے، اور دوسری طرف یہ لوگ جو ہیں یہ اس کے خلاف بھی نبرد آزما رہے ہیں، بالکل ویسے ہی جیسے بر صغیر کے اندر باہر سے آنے والے لوگ، بھلے وہ شمال مغرب سے آنے والے حملہ آور ہوں، بھلے وہ سمندر کے رستے آنے والے انگریز ہوں، وہ آ کے مقامی طور پہ اپنے ایجنٹ پیدا کر لیتے تھے، یا مقامی لوگ خود کو ان کے ساتھ اکویٹ کر لیا کرتے تھے. جیسا کہ کسی تھانے کے اندر تھانے دار آ جائے تو جو اس علاقے کے اندر چماٹ ہوتے ہیں، جن کو ہم سفید پوش بھی کہتے ہیں، وہ جا کے اس تھانے دار کے ہاں سلوٹ مارتے ہیں. تو یہ بھی ہر حملہ آور کے ہاں سلوٹ مارا کرتے تھے. اصل میں غدار یہ تھے، یہ پنجاب کے نمائندے نہیں تھے، یہ اباسین کی تہذیب کے نمائندے نہیں تھے. ٹھیک ہے نا، یہ اصل میں بکاؤ قسم کے لوگ تھے. محل کے اندر، بادشاہ کے دربار کے اندر، ڈی سی صاحب بہادر کے دفتر کے اندر ان کو کرسی مل جاتی تھی، اور ان کی اولادیں اچھے اداروں، تعلیمی اداروں کے اندر پڑھ جاتی تھیں، اور یہ معاشرے کے معزز، اور اوپر سے انگریز کی چکاسا لیسی کے نتیجے کے اندر جائیدادیں بھی الاٹ ہو جاتی تھیں. اور یوں ان کے جو بزرگ تھے وہ معاشرے کے معزز فرد بن کے پھر چھا جاتے تھے. پھر آگے فوج ہو، سول بیوروکریسی ہو، عدلیہ ہو، اس کے دروازے بھی انہی ایجنٹوں کی اولادوں کے لیے کھولے جایا کرتے تھے، جو ریزمبلنس میں آپ کو لے کے آنا چاہ رہا ہوں. تو یہ وہ طبقہ ہے جو پچھلی کئی نسلوں سے غداری کر کے، باہر سے آنے والی قوتوں کی ایجنٹی کر کے، خوشحالی سمیٹ کے اس معاشرے کا بظاہر معزز ہو چکا ہے. اسی لیے ہمیں یاد آیا کہ ہمارے بزرگ جو ہیں وہ ان نام نہاد عمرہ سے اس قدر نفرت کیوں کیا کرتے تھے. تو بہرحال اب آپ نے دیکھنا ہے کہ جن لوگوں نے مشرقی پاکستان کا سقوط کیا، جو حمود الرحمن کمیشن میں اس کے ذمہ دار قرار پائے، ان کی جائز یا ناجائز اولادیں جو ہیں، آج ان کو کس بنیاد کے اوپر جو ہے وہ تموڑی لڑی ہوئی ہے، ان کو کس بنیاد کے اوپر تکلیف ہو رہی ہے، یہ تہذیب کا تو نہیں ہے، لیکن تاریخ کا ایک پھر گھیراؤ ہے، یہ ایک گھیرا ہے، یہ ایک سرکل ہے. تاریخ پھر گھوم کے وہاں پہ آ گئی ہے. وہ تو اکٹھے ہو گئے ہیں، آپ اکٹھے ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے یہ آپ کے اوپر منحصر ہے. اور آپ اتنی بلند آہنگی سے اپنی آواز بلند کرتے ہیں یا نہیں کرتے، کیونکہ ہمیں شکوہ ہے کہ 71 کے اندر ہمارے وہ بزرگ جو کہ قیام پاکستان کے امین تھے، انہیں 71 کے اندر جو مزاحمت کرنی تھی
وہ نہیں کی، مجھے یہ شکوہ ہے، ٹھیک ہے، اور خاص طور پہ مغربی پاکستان کے بزرگوں سے یہ شکوہ ہے. لیکن وہ اپنی بات کے اوپر پکے تھے جنہوں نے اس پاکستان کے وجود کے اوپر ضرب لگانی تھی. تو میں چاہتا ہوں کہ اب کی بار آپ خاموش نہ رہیں، پوری قوت کے ساتھ اپنی آواز بلند کریں ان وطن فروشوں کے خلاف اور وطن توڑنے والوں کی اولادوں کے خلاف. وہ تو جہنم واصل ہو گئے، لیکن ان کی اولادیں پھر گھیرا ڈال کے میرے یہ چور لٹیرے میرے ملک کو گھیرے، میرا ملک بچا لے اے مولا، ٹھیک ہے، ہاں میرا دیش بچا لے اے مولا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.